سيدي الحكومة المرتبة هايدري يالي داون ويد أمريكا داون ويد أمريكا داون ويد إسرائيل ها حق سيدا راستا كربلاء كربلاء اتحاد اتحاد يا أيها المسلمون اتحاد اتحاد ناري الصلوات الله أحمد يزيد محمد والي محمد بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام ہے سید عابد حسین رضوی میں یہاں آبی گزر بن میں امام جمعہ کے حیثیت سے ہوں آج ہم نے دعوت دی ہے تمام نماز گزاروں کو کہ قرآن کے حوالے سے ہم آج احتجاج کریں گے پچھلے کئی ہفتوں سے جو سویڈن میں کچھ اوباش اور اراضلوں نے قرآن کریم کو نظر آتش کیا اور بحرمتی کی ہمارے دلوں کو مجروح کیا پورے عالم اسلام کے دلوں کو مجروح کیا ہم یہ کبھی برداشت نہیں کریں گے اور نہیں کر سکتے ہیں اسی حوالے سے ہم نے آج دعوت دی ہے پورے امت مسلمہ کو اور خصوصاً اپنے نماز گزاروں کے عزیزوں کو یہاں تک آئے اور ہم اپنا احتجاج درج کریں تاکہ ہم یہ کہیں کہ ہم قرآن سے محبت کرتے ہیں ہم پیغمبر اسلام سے محبت کرتے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قرآن ہماری مقدس کتاب ہے ہم قرآن کے بارے میں یہ کبھی برداشت نہیں کر سکتے ہیں کہ قرآن کو نظر آتش کریں گے اس لئے ہم تمام امت مسلمہ سے یہی اپیل کرتے ہیں کہ سویڈن حکومت فرانس جو کوئی بھی حکومت قرآن اور پیغمبر اسلام کی اہانت کرتے ہیں اس کو کڑی سے کڑی سزا دی جائے اور اس کو محکوم کرتے ہیں ہم اس پروٹیسٹ کو درج کرتے اور اس چیز کو ہم یہاں محکوم کرتے ہیں